من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون قابل احترام صدر ذوالقار باہر سے آئے ہوئے مہمان مشفق و کرم فرما اساتذہ کرام اور پیارے سامعین آج کی اس محفل میں عدل و انصاف کے عنوان پر لب کشائی کی کوشش کروں گا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ ہم سب کو اس پر عامل بنائے سامعین عدل و انصاف انسان کی بنیادی ضرورت ہے حکمرانوں اور ججوں کا زیور و جوہر ہے معاشرہ کی سلامتی اور ترقی کا ضامن ہے اور اسلام کی تعلیمات کا مرکزی حصہ ہے انصاف وہ روشنی ہے جس سے کائنات روشن ہے اور ایسی طاقت ہے جو کمزوروں کو مہاشکتیشالی بناتی ہے اور جس فرد یا سماج سے انصاف ختم ہو جائے وہ بہت دیر تک باقی نہیں رہ سکتا زوال و پستی کا شکار ہو کر ہلاک و برباد ہو جاتا ہے اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظلم سے بچو کیونکہ ظلم قیامت کے دن کا اندھیرا ہے عدل کا مطلب یہ ہے کہ مستحق کو اس کا حق دیا جائے اور ظلم یہ ہے کہ حقدار کو اس کے حق سے محروم کیا جائے اللہ نے اس کائنات کو عدل و انصاف پر قائم کیا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے بندے بھی انصاف کو قائم کرنے والے بنیں ظلم کر کے کائنات کے نظام میں خلل نہ ڈالے اسی وجہ سے عدل و انصاف کی رغبت کو امت میں بڑھانے کے لیے کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انصاف کرنے والے نور کے منبر پر قیامت کے دن ہوں گے تو کہیں انصاف کرنے والے امام اور جج کو ان سات خوش نصیب لوگوں میں شمار کیا جنہیں قیامت کی ہول لگی اور تپش میں اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا عدل و انصاف کی اس تعلیمات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضی اللہ عنہ نے ایسا اپنے سماج میں لاگو کیا کہ سماج امن و سکون کا گہوارہ بن گیا جس کی روشنی نے دنیا کو تابانی اور سکون عطا کیا میں عہد نبی کی ایک مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں ایک عورت نے چوری کی جو قریش کی تھی لوگوں نے اسے سزا سے بچانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسامہ بن زید کی شکل میں سفارشی بھیجا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جواب دیا وہ آپ اس طرح سے لکھنے کے قابل ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اس عورت کی جگہ میں میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو بھی میں اس کے ہاتھ کو کاٹتا انصاف کے دامن کو چھوڑا نہیں جا سکتا اے مسلمانوں کہاں ہے یہ تعلیمات کہاں ہے ویسا سماج کیوں ہم نے ان سنہرے تعلیمات کو چھوڑ کر بربادی کو اپنی قسمت بنا لی ہے ہم کیوں آباد ہونا نہیں چاہتے کس طاقت نے ہمیں یہ سکھا دیا کہ ان تعلیمات کو چھوڑ کر ہم سکون پا سکتے ہیں آج دنیا ان تعلیمات کو ترس گئی ہے ہم اپنے گھر سے اس کی شروعات کریں سماج میں اس کو رواج دیں تو آج بھی قسمت کے ستارے ہمارے طلوع ہوں گے اللہ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق دے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم